बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि बरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको अल्लाह ताला के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बचपन का वाक़या सुनाएंगे, जिसको सुनकर आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा सुने। या अल्लाह, तो अपने प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से तमाम मुसलमानों की परेशानी को दूर फरमा और उनकी जान और माल की हिफाजत फरमा, आमीन। दोस्तों, पहले अरब के कबीलों का जाहिलाना रिवाज था। हर कबीले का अपना अपना मजहब था और सबके देवी देवताओं भी अलग अलग थे। कोई मूर्ति की पूजा करता था तो कोई आग की। यहूदी और ईसाइयों के भी कबीले थे और वो भी मजहब के बिगाड़ के शिकार थे। उस वक्त अल्लाह को छोड़कर इंसानों और पेड़ पहाड़ों की पूजा करने में लगे हुए थे। पूरे अरब में दंगा फसाद आम था। औरतें और बच्चे महफूज नहीं थे। लोगों की जान और माल की कोई गारंटी नहीं थी। इस अंधेरे दौर से दुनिया को बाहर निकालने के लिए अल्लाह ताला ने हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना पैगंबर बनाकर इस दुनिया में भेजा। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 12 रबीउल अव्वल ईस्वी 571 पीर के दिन सुबह शादी के दिन मक्का में पैदा हुए। पैदा होते ही आपके दादा अब्दुल मुत्तलिब पोते को लेकर काबा शरीफ में ले गए और आपके लिए दुआएं की और आपका नाम मोहम्मद रखा। पोते की खुशी में आपके दादा ने 7वें दिन अपने कबीले के लोगों को दावत दी। कबीले के लोगों ने पूछा कि आपने अपने पोते का नाम मोहम्मद क्यों रखा है? आपके दादा ने जवाब दिया, मेरे पोते पर इस्लाम का असर पड़े। आपकी वालिदा सैयद हज़रत आमिना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने आपका नाम अहमद रखा। दोस्तों, हज़रत पैगंबर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पैदा हुए तो आपकी खतना पहले से ही की हुई थी और आपकी आँखों में सुरमा भी लगा हुआ था और आपका तमाम बदन पाकीज़ा था। जब आपके दादा ने अपने पोते को खतनाशुदा और नाफ कटा हुआ पाया तो आपके दादा बहुत खुश हुए। तो फरमाया, मेरा पोता बड़ी निराली और बड़ी शान वाला होगा। और जब आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पैदा हुए, आपकी मुट्ठी मुबारक बंद थी, लेकिन शहादत की उंगली आसमान की तरफ उठी हुई थी और ऐसा लग रहा था कि खुदा की वहदानियत का इकरार कर रही है। दोस्तों, जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए तो अरब में एक रिवाज था। शहर के बड़े लोग अपने बच्चों को दूध पिलवाने के लिए और पलने बढ़ने के लिए देहातों में भेज दिया करते थे, ताकि खुली हवा में बच्चे खेल कर खूब सेहतमंद बने। क्योंकि उस ज़माने में गांव देहात का मौसम शहर के मुकाबले साफ़ सुथरा और अच्छा हुआ करता था। इसी वजह से गांव के देहात में पले बड़े बच्चे ज़्यादा सेहतमंद, मोटे ताज़े हुआ करते थे। इसी वजह से रिवाज के मुताबिक पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को मक्का से दूर ताइफ के करीब एक इलाका है जिसको बनी साद कबीला कहा जाता है, वहाँ ले जाया गया और एक दाई को सौंप दिया गया जिसका नाम दाई हलीमा था और वो बनी साद कबीले से थी, इसलिए उनको हलीमा सादिया भी कहा जाता है। दोस्तों, इस दो बड़े मकसद है कि तारीख़ की किताब में लिखे गए हैं। पहला मकसद तो ये था कि उस वक्त लोग शहर की हवा से हटकर देहात की अच्छी और ताज़ी हवा में अपने बच्चों को भेजते थे ताकि वो अच्छे सेहतमंद हो जाए, और उसी के साथ दूसरा मकसद ये था कि वो उनके साथ रहकर अच्छी ज़बान भी सीख ले। इन दोनों मकसद के लिए शहर के लोग अपने बच्चों को पलने बढ़ने के लिए गांव देहात में भेजते थे। तो प्यारे दोस्तों, दाई हलीमा बहुत गरीब घराने से थी, इसलिए उन्होंने आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की परवरिश का बीड़ा उठाया।
یہ سوچ کر کہ 2 سال ان کی پرورش کروں گی اور اس کے بدلے میں مجھے کچھ مال مل جائے گا تاکہ اس سے ان کی زندگی کا بسر گزر اچھے سے ہو سکے۔ جیسے ہی حضرت آمینہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اپنے پیارے بیٹے حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو دائی حضرت حلیمہ کے حوالے کیا اور دائی حلیمہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے گود میں اٹھا لیا، تو اسی وقت سے دائی حلیمہ کی زندگی میں رحمت اور برکت ہونا شروع ہو گئی۔ دوستو، عربوں میں یہ رواج تھا، بچوں کے پرورش کا ذمہ 2 سال کا ہوا کرتا تھا۔ ہر 6 مہینے کے بعد بچے کو اس کے گھر والوں سے ملانا ہوتا تھا۔ اسی رواج کے مطابق دائی حلیمہ بھی 6 مہینے کے بعد حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو حضرت آمینہ یعنی کہ ان کی ماں سے ملانے مکہ مکرمہ پہنچے۔ ان کے ساتھ ان کے شوہر حارث اور ان کا ایک چھوٹا سا بچہ بھی تھا جو ان کی گود میں تھا، اور وہ بھوک سے رو رہا تھا کیونکہ حلیمہ بہت کمزور تھی، کھانے پینے کی کمی تھی۔ اسی وجہ سے دائی حلیمہ دودھ نہیں پلا پا رہی تھی، لیکن انہوں نے اللہ کے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اپنے گود میں اٹھا لیا اور ان کو دودھ پلانا شروع کر دیا۔ تو حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے خوب سیر ہو کر دودھ پیا، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دودھ پی لینے کے بعد اپنے معصوم بچے کو بھی دودھ پلایا۔ یہ دیکھ کر حلیمہ پریشان ہو گئی، یہ کیا معاملہ ہوا؟ وہ جب مکہ آ رہی تھی ان کے پاس دودھ نہیں تھا، مگر جب سے یہ بچہ ان کے گود میں آیا ہے تب سے ان کے پاس اللہ کی خاص رحمتوں کا آنا شروع ہو گیا ہے۔ دوستو، اس کے بعد دائی حلیمہ ان کے شوہر حارث اور اپنے معصوم بچے اور پیغمبر محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ساتھ ایک دبلی پتلی اونٹنی پر سوار ہو گئی۔ وہ اونٹنی جب بنی سعد کے قبیلے سے نکل کر مکہ کی طرف آئی تھی تو بہت سستی سے چل رہی تھی اور مکہ پہنچی تھی کیونکہ وہ بہت کمزور ہو چکی تھی، کیونکہ خود دائی حلیمہ غریب گھرانے سے تھی، ان کے پاس کھانے کے لیے صحیح سے نہیں تھا، اسی لیے اونٹنی کو بھی وہ صحیح سے کھانا نہیں کھلا پا رہی تھی، تو اسی لیے ان کی اونٹنی بہت کمزور ہو چکی تھی۔ لیکن معاملہ یہ ہوا کہ دائی حلیمہ کی اونٹنی سب سے آگے چل رہی تھی۔ دائی حلیمہ کے سہیلیوں نے آنکھوں سے دیکھا کہ دائی حلیمہ کی اونٹنی مکہ میں سستی سے آئی تھی، اب اس اونٹنی کو کیا ہو گیا کہ وہ اب بڑی رفتار سے چل رہی تھی۔ دوستو، یہ نظارہ دیکھ کر دائی حلیمہ کی سہیلیاں کہنے لگی، حلیمہ ہم پر رحم کرو، دھیرے چلو، کیا یہ وہی اونٹنی ہے جس پر تم مکہ آئی تھی؟ یہ سن کر دائی حلیمہ کہنے لگی، جب سے یہ بچہ میری گود میں آیا ہے تب سے میرے ساتھ عجیب عجیب واقعے ہو رہے ہیں۔ دوستو، اس کے بعد دائی حلیمہ کی زندگی میں رحمتوں کا برکتوں کا سلسلہ چلتا رہا، اور ایسا کرتے کرتے 2 سال پورے ہونے لگے، یعنی بچے کی پرورش کا ذمہ پورا ہونے کو آ گیا۔ خیر اور برکتوں کا سلسلہ دائی حلیمہ نے ان 2 سالوں میں دیکھا۔ اس وجہ سے ان کا دل نہیں چاہ رہا تھا کہ اس نورانی بچے کو واپس اپنے گھر والوں کو سونپ دے، مگر دستور کے مطابق 2 سال کے بعد اس بچے کو سونپنا ہی تھا۔ اس لیے دائی حلیمہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو لے کر مکہ مکرمہ پہنچی تو حضرت آمینہ سے کہنے لگی، آپ کا بچہ بڑا رحمتوں والا ہے اور برکتوں والا ہے، جب سے یہ بچہ میرے گود میں آیا ہے تب سے میری زندگی بدل گئی ہے، میری زندگی میں رحمتوں اور برکتوں کا دور شروع ہو گیا ہے، اس لیے میں آپ سے گزارش ہے آپ تھوڑے دن اس بچے کو میرے پاس رہنے دے، اور تھوڑے دن میں اس بچے کی پرورش کرنا چاہتی ہوں۔ تو یہ سن کر
حضرت آمینہ نے پہلے انکار کر دیا، مگر دائی حلیمہ کے بار بار اصرار کرنے پر حضرت آمینہ تیار ہو گئی اور کہنے لگی، تھوڑے دن اپنے پاس اور رکھ لو، پھر واپس آ کر مجھے دے جانا۔ اس طرح سے دائی حلیمہ آپ کو لے گئی۔ دوستو، ایسا کرتے کرتے پیغمبر محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی عمر مبارک 4 سال کی ہو گئی۔ جب آپ کی عمر 4 سال کی ہوئی تو آپ دائی حلیمہ کے گھر کے باہر کچھ بچوں کے ساتھ کھیل رہے تھے۔ ان میں حلیمہ سعدیہ کا ایک بیٹا جو پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا دودھ شریک بھائی تھا، وہ سب کھیل رہے تھے کہ اچانک آپ صلی اللہ علیہ وسلم زمین پر گر گئے اور آپ کے چہرے اور جسم کا رنگ بدل گیا۔ دوستو، تاریخ کی کتاب میں لکھا ہے کہ اس وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام پہلی بار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے ملنے آئے تھے۔ جیسے ہی حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ کے پاس آئے، آپ کو زمین پر لیٹایا اور آپ کے سینے کو چاک کر دیا، یعنی آپ کے سینے کو کھول دیا اور آپ کے دل کو باہر نکال لیا۔ اس کے بعد آپ کے دل کو زمزم کے پانی سے دھویا اور آپ کے دل پر ایک کالے رنگ کا لوتھڑا تھا، اس کو ہٹا دیا اور یہ کہا، آج سے شیطان کے حصے کو دور کر دیا اور واپس آپ کے دل کو سینے میں رکھ دیا۔ دوستو، یہ دیکھ کر آپ کے ساتھ کھیل رہے بچے تھے، وہ گھبرا گئے کہ آپ کے ساتھ یہ کیا ہو رہا ہے، آپ کے چہرے کا رنگ اتنا پیلا کیوں پڑ گیا ہے۔ اس لیے وہ دوڑے دوڑے دائی حلیمہ کے پاس پہنچ گئے اور کہنے لگے کہ محمد کا کسی نے قتل کر دیا ہے۔ یہ سن کر دائی حلیمہ بہت گھبرا گئی، پریشان ہو گئی اور بھاگتی ہوئی سوچنے لگی، مجھے 2 سال کے بعد اس بچے کو اس کی ماں کے پاس دے دینا چاہیے تھا۔ اب اس کی ماں کو میں کیا جواب دوں گی؟ یہ سوچتے ہوئے دائی حلیمہ بھاگتی ہوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچی تو حلیمہ نے دیکھا کہ آپ کے جسم کا رنگ بدلا ہوا ہے، مگر تھوڑی دیر کے بعد آپ کو ہوش آ گیا۔ یہ دیکھ کر دائی حلیمہ کے جان میں جان آ گئی اور کہنے لگی، اسے اور نہیں رکھوں گی اپنے پاس۔ اس کے بعد دائی حلیمہ مکہ پہنچی اور پیغمبر محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو حضرت آمینہ کے حوالے کر دیا۔ 4 سال کی عمر کے بعد آپ اپنی ماں حضرت آمینہ کے پاس رہنے لگے۔ دوستو، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی عمر مبارک 4 سال کی ہوئی تو آپ مکہ مکرمہ واپس آ گئے اور اپنی والدہ حضرت آمینہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس رہنے لگے۔ اس کے بعد زندگی کے دن بیتتے چلے گئے۔ سن 575 یا 576 میں آپ کی عمر 5 یا 6 سال کے بیچ ہوئی تو آپ اپنی ماں حضرت آمینہ اور اپنے دادا حضرت عبدالمطلب ان کے ساتھ مدینہ منورہ کی طرف نکلے۔ مدینہ جانے میں آپ کے پاس 2 خاص باتیں تھیں۔ ایک تو آپ کے والد حضرت عبداللہ کی قبر مبارک تھی اور آپ کے دادا حضرت عبدالمطلب کا ننیال بھی تھا۔ دوستو، اس زمانے میں سفر 1 مہینے یا 1.5 مہینے کا ہوا کرتا تھا، اس لیے آپ کا یہ سفر بھی تقریباً 1 مہینے کا تھا۔ 1 مہینے کے بعد آپ جب پلٹ کر واپس مکہ کی طرف آ رہے تھے تو آپ کی زندگی میں جو واقعہ پیش آیا وہ دیکھ کر آپ کے دادا عبدالمطلب بھی رونے لگے۔ اللہ کے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اپنے بچپن کی عمر میں ہی بڑا جھٹکا لگا تھا اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو دوسرا اور ایک جھٹکا دیا۔ اللہ نے اور ان کو آزمائش میں ڈال دیا۔ دوستو، ہوا یہ کہ آپ 1 مہینے کے بعد مدینے سے واپس مکہ آ رہے تھے۔ راستے میں ہی آپ کی والدہ حضرت آمینہ کی طبیعت خراب ہونے لگی اور وہ بیمار ہو گئی اور اس کے بعد ان کا انتقال ہو گیا۔ مکہ اور مدینہ کے بیچ
अल-अबवा नाम की एक जगह है, वहीं पर हज़रत आमिना को दफन किया गया और इस तरह 6 साल की उम्र में ही आप यतीम हो गए। ये देखकर आपके दादा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब बहुत परेशान हो गए और वो रोने लगे कि ये आपके पैदाइश के कुछ दिन पहले आपके वालिद हज़रत अब्दुल्ला का इंतकाल हो गया था और आपकी उम्र 6 साल की थी कि आपकी वालिदा का भी इंतकाल हो गया। ये देखकर आपके दादा अब्दुल मुत्तलिब को बहुत दुख हुआ, मगर वो भी क्या करते, ये दिन सबको मरना है। उसके बाद आपके दादा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने आपको गोद में उठाया और मक्का की ओर चल पड़े, इस फिक्र के साथ कि इस मासूम से बच्चे के साथ ऐसा क्यों हो रहा है। दोस्तों, आप ज़रा सोच कर तो देखिए कि बच्चों पर क्या बीती होगी जो बचपन ही में यतीम हो जाते हैं, जिनके वालिद और वालिदा का बचपन में ही इंतकाल हो जाता है। उन बच्चों को दुनिया धिक्कार भरी नज़र करती है और उनके साथ अच्छे से बर्ताव नहीं किया जाता, मगर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के साथ अल्लाह ताला की मदद थी। जबकि कुरान पाक में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है, आपके यतीम होने पर अल्लाह ताला की मदद आपके साथ थी, इस वजह से आपके साथ अच्छा मामला पेश आया और अल्लाह ने आपको सहारा दिया। दोस्तों, इसके बाद इस गम के साथ आपके दादा अब्दुल मुत्तलिब आपको लेकर मक्का पहुँचे। आपके घर के अंदर गम का माहौल था। अबू तालिब आपके चचा थे, आपको देखकर बहुत रोने लगे। अबू तालिब को आपको बहुत चाहते थे और अब्दुल मुत्तलिब भी अपने सब बेटों से ज़्यादा और सब पोतों में सबसे ज़्यादा पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को चाहते थे। दोस्तों, हम आपको बता दें कि हज़रत अब्दुल मुत्तलिब वो शख्स थे जो कुरैश के बड़े सरदार थे। लोग उनकी सबसे ज़्यादा इज्जत किया करते थे। काबा की छाँव में उनके लिए एक खास फर्श बिछाया जाता, जिस पर वो अकेले बैठते थे। किसी दूसरे शख्स को बैठने की इजाज़त नहीं होती थी। पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम खेलते खेलते दादा के पास आया करते और उनके पास बैठा करते और हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के साथ आगे आते तो उनको वहाँ से उठाकर अलग बिठाया जाए तो हज़रत अब्दुल मुत्तलिब उनको रोकते थे और कहते थे कि ये मेरा पोता है, उसे बैठने दो। फिर आपके दादा आपके सर पर और पीठ पर हाथ फेरते और आपको अपने पास बिठा लेते। कहने का मतलब ये है कि आपके दादा के दिल में आपके लिए बहुत मोहब्बत थी। आपकी हर ख्वाहिश का वो ख्याल रखते थे, आपकी हर ज़रूरत पूरी किया करते थे, आपको किसी तरह की तकलीफ़ होने नहीं दिया करते। वो आपको हमेशा अपने साथ रखते, अपने साथ में घुमाते फिराते और हमेशा खुश रखते। दोस्तों, ऐसा करते करते दिन बीतते चले गए। आपकी उम्र मुबारक 8 साल की हो गई। दोस्तों, ज़रा सोचिए, अल्लाह के नबी कैसे कैसे आजमाइशों से गुज़र कर ज़िंदगी के सफ़र पूरा करते गए। आपकी उम्र 8 साल 2 महीने और 10 दिन की हुई तो आपके दादा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब का भी इंतकाल हो गया।